بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم اندرون سندھ کا ایک علاقہ ہے, سیون شریف سے تقریباً 30-40 کلومیٹر آگے علاقہ ہے. بہت یہاں پر غربت ہے اور لوگوں کو راشن کی بہت سخت ضرورت تھی. یہاں پر موجود ہمارے طوبہ ویلفیئر کے ایک ذمہ دار نے ہمیں بتایا کہ اس علاقے میں راشن کی بہت ضرورت ہے. تو الحمدللہ رب العالمین آج 15 رمضان المبارک کو ہم یہاں پر آئے, اور الحمدللہ رب العالمین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ راشن کی تقسیم کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اور اس راشن کے تقسیم کرنے میں ہماری بہنیں جو نور مدینہ سسٹرز کے نام سے جانی جاتی ہیں, الحمدللہ رب العالمین ہمارے ساتھ پہلے بھی انہوں نے تعاون کیا کرتی رہتی ہیں, اور اس موقع پر بھی انہوں نے الحمدللہ رب العالمین تعاون کیا, اور آج 68 گھرانوں میں الحمدللہ رب العالمین یہ راشن کی تقسیم ہو رہی ہے. رمضان المبارک کا مہینہ ہے, اور ایک ایک لمحہ اور ایک ایک گھڑی جو ہے وہ بابرکت ہے. الحمدللہ رب العالمین ان بابرکت ساتھوں میں یہ نیکی کا کام الحمدللہ یہاں پر جاری و ساری ہے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت نور مدینہ سسٹرز جنہوں نے یہ تعاون کیا اور دیگر ہمارے کاموں میں وہ تعاون فرماتی ہیں, اللہ کریم ان کی تمام نیک کاوشوں کو قبول و منظور فرمائے, ان کی نیکیوں کو قبول و منظور فرمائے, اور رمضان المبارک کا اجر بھی ان کو عطا فرمائے. غریبوں کی جو خدمت کر رہی ہیں اللہ کریم ان کو اس کا بھی اجر عطا فرمائے, دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے. کمپلیٹ راشن ہے, اس کے اندر تیل ہے, چاول, چینی, دال اور بیسن, اس کے علاوہ کھجوریں ہیں, شربت ہے, اور اس کے علاوہ چینی ہے, اور سوئیاں ہیں, الحمدللہ آٹا ہے, تمام ایک کمپلیٹ پیکیج ہے. اور یہ یقیناً یہ لوگ کھائیں گے, ان کو دعا دیں گے اللہ رب العزت دو رجحانوں کی کامیابیاں عطا فرمائے, دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے, کل قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی شفاعت کبری نصیب فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سیون شریف کے کا علاقہ, یہی تھوڑا ہی سیون سے آگے قریب میں, تو یہاں پر بہت سخت ضرورت تھی, لاک ڈاؤن بھی تھا, اور لوگ جو بہت زیادہ غریب تھے, رمضان کا مہینہ تھا, روزے رکھنے, افطاری سحری کے حوالے سے بھی شدید ضرورت تھی. استاد صاحب کے بلا مفتی ابوبکر صاحب نعمت برکات العالیہ کی جو ہے کہنے پر, اور ان کے جو ہے نا معاون طوبہ ویلفیئر کے حوالے سے نور مدینہ سسٹر نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو برکتیں اور رحمت عطا فرمائے, اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس راشن کے بدلے میں بہت زیادہ برکت عطا فرمائے, خوشیاں عطا فرمائے, اور اس کے مال میں رزق میں بہت زیادہ برکت عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم. مہربانی.